کراچی کو آ کے دیکھنا چاہیے کہ بہت خوبصورت یہاں پہ آرٹ لگا ہوا ہے. مصور جو ہے جس کی تخلیق ہے وہ ریاست پاکستان ہے. یہ بھی ایک ایگزیبیشن ہے, اور جس طریقے سے ان 444 لوگوں کی زندگیاں ریاست کی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے, چونکہ راؤ انوار پولیس کی وردی میں تھا, ان کی زندگیاں تباہ کیں, اسی طریقے سے ایک شوی کے طور پہ جو ان سے منسوخ قبریں بنائی گئی تھیں سمبولک, وہ بھی تباہ ہو گئی ہیں. کراچی میں جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہوئی ہیں تو اس کے لیے ایک اظہار تھا یہاں کے ایک فنکار کا. تو یہ ہمارے لیے بڑی افسوس کی بات ہے کہ اظہار پہ پابندی اس طرح کی ہو رہی ہے. آرٹ کو ایکسپریش فریڈم کی ضرورت ہوتی ہے, اور ہر قسم کا آرٹ جو ہے نا وہ ایک طرح سے کسی نہ کسی طرح سے سیاسی ہی ہوتا ہے. تو اس طرح سے میرے خیال میں اسے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ آرٹ کو ڈیولپ کرنے کے لیے, سماج کو ڈیولپ کرنے کے لیے فریڈم آف ایکسپریشن کی ضرورت ہے.